میرا نام مقصودہ ناز ہے، گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول علی مدد جتک کی ایز اے انچارج ہوں، اور میں جو کام کر رہی ہوں، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ ڈو رسپیکٹ ہیو رسپیکٹ، حکومت ہمارے مطالبات مان لے تو ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑے گی اس کے خلاف روڈوں پر آنے کے لیے۔ یہ نئی حکومت آئی ہے، تبدیلی ہے کیا؟ ہاں تبدیلی ہے۔ اگر عمران خان کہہ رہے ہیں، آپ اگر اس کی باقاعدہ پچھلی حکومت سے پہلے کی آپ ڈبیٹ دیکھیں تو اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف، شہباز شریف یا دوسرا کوئی بھی ہے، انہوں نے اتنی مہنگائی کر دی کہ غریب عوام روٹی نہیں کھا سکتی، سوکھی روٹی کھا رہی ہے، اور اس نے تو اس حد تک مہنگائی کر دی ہے کہ غریب عوام سوکھی روٹی کھانے سے بھی گیا۔